अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। भाई मैं उम्मीद करता हूँ तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िंदा व जावेद मौजज़ा पेश गोयां हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गई पेश गोयां गुज़रते अय्याम के साथ दरख्शां सूरज की तरह रोशन होती जा रही हैं। इन मौजूदा हालात के तनाज़ुर में मैं एक पेशगोई आप हज़रात के सामने अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हदीस नबवी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक वक़्त ऐसा आएगा कि मुसलमानों पर काफ़िर लोग ऐसे टूट पड़ेंगे कि जैसा कि खाना खाने वाले अपने प्याले में टूट पड़ते हैं, यानी कि खाने वाले बर्तन पर टूट पड़ते हैं। तो सवाल करने वाले ने सवाल किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या उस वक़्त मुसलमानों की तादाद कम होगी? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, उस वक़्त मुसलमानों की तादाद सबसे ज़्यादा होगी, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों के दिलों में काफ़रों की हैबत डाल देंगे और उनके दिलों के अंदर वहन पैदा फरमा देंगे। तो सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वहन किसे कहा जाता है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वहन कहा जाता है दुनिया की मोहब्बत और मौत को नापसंद समझना। तो भी आज कल जिस किस्म के हालात हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई की गई, आप सल्लम की पेशगोई वाज़ेह तौर पर ज़ाहिर होती है कि देखिए कि अमेरिका के अंदर एक सियाह फार्म जॉर्ज फ्लॉयड को एक सिक्योरिटी वाले ने ऐसे ज़मीन पर लिटाया और उसको ऊपर से ऐसे दबाया कि उसकी मौत वाक़ई हो गई। और फिर इतना शोर मचा, ऐसी आवाज़ बुलंद हुई कि जी बड़ा जुल्म हुआ, वाक़िअतन बड़ा जुल्म हुआ, ये हम सब भी एतराफ़ करते हैं। और फिर उसकी याद में एहतजाज रिकॉर्ड कराने के लिए, चाहे वो फ़ुटबॉल का मैच हो या क्रिकेट का मैच हो, हर मैच से क़बल बाजुओं पर स्याह पट्टियाँ बांधी गईं और एक मखसूस अंदाज में उसको खराज तहसीन पेश किया गया। और आज एक सोशल मीडिया पर तस्वीर बड़ी वायरल हुई एक फ़लस्तीनी मुसलमान की, कि जिसके ऊपर एक इसराइली दरिंदा सिफत फ़ौजी उसी तरह, बिल्कुल जिसी तरह वो जॉर्ज फ्लॉयड सियाह फार्म पर एक सिक्योरिटी वाला बैठा हुआ था, ऐसे ये इसराइली फ़ौजी फ़लस्तीनी मुसलमान को उल्टा लिटाकर उसके ऊपर ऐसे बैठा हुआ है, उसकी गर्दन को ऐसे दबाया हुआ है। तो आज उसकी आवाज़ को बुलंद करने वाला कोई भी नहीं और उसके लिए एहतजाज करने वाला कोई भी नहीं है, क्योंकि हम इन काफिरों के इतने दिलदादा हो गए हैं कि हमें उनकी अदा, हर अदा पसंद आने लगी है। तो भी हमेशा जैसे कुछ भी फ्रांस में धमाका हो या और इस यूरोपीय यूनियन के किसी भी मुल्क में अगर कुछ वाक़या हो जाए तो पूरी दुनिया में वावेला मचा दिया जाता है और सीधा टारगेट मुसलमानों को ही किया जाता है कि जी इसमें दहशतगर्द यही मुसलमान ही हो सकते हैं। और हमारे यहाँ अगर वाक़या हो तो फिर उसको किसी और निगाह से देखा जाता है, उसे किसी और तराजू में तोला जाता है। अब जब इंसाफ की धज्जियाँ बखेर दी गईं, आफिया सिद्दीकी को 80 साल की सज़ा सुना दी गई। एक मशकूक जुर्म
کہ جس کا جرم بھی مشکوک، جس کے گواہان بھی مشکوک، لیکن ان سب کے باوجود بھی عافیہ صدیقی کو 80 سال کی سزا سنا دی گئی، اور پھر اس کی مظلومیت بیان کرنے کے لیے کہیں کوئی آواز اٹھانے والا ملتا ہی نہیں ہے۔ حالانکہ جس طرح کے آج کل کے حالات ہیں کہ مسلمان اکثریت میں ہیں، اربوں کی تعداد میں ہیں، اور یہود و نصارہ مسلمانوں سے گنتی میں کم ہیں، لیکن اس سب کے باوجود بھی مسلمان آج مغلوب ہیں، اور یہی کفر مسلمانوں پر حاوی ہے۔ یہی کافر لوگ جہاں ان کا منشا چاہتا ہے وہ اپنی دادا گیری جمانے کے لیے مسلمان ریاست پر حملہ آور ہو جاتے ہیں، چاہے وہ عراق ہو، شام ہو کہ مصر ہو، وہ فلسطین ہو کہ بوسنیا ہو، ان تمام ریاستوں میں انہوں نے اپنا ظلم و ستم و بربریت کو قائم کیا۔ ابھی کشمیر کے اندر جو قانون پاس کیا گیا کشمیر کے اندر، اس کے متعلق پاکستان نے اکیلے آواز اٹھائی، دنیا نے ساتھ نہ دیا۔ کشمیری بیچارے کتنے سالوں سے چلاتے اور بلکتے رہے، اپنی لاشیں اٹھاتے رہے، لیکن اس کا کوئی ہم نوا نہ بن سکا۔ اور یہی درندہ صفت جنہوں نے افغانستان میں تباہی و بربادی کا ایک عالم برپا کر دیا، جب یہاں سے شکست و ریختہ ہو کر نکلے تو پھر منہ چھپانے کے لیے جگہ نہ ملی، لیکن پھر بھی مسلمانوں پر ہر ظلم و ستم، ہر حربہ آزمایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آج سے 1400 سال قبل کی گئی پیش گوئی آج ثابت ہو رہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش گوئی فرمائی تھی نا کہ ایک وقت آئے گا کہ یہی کافر لوگ مسلمانوں پر ایسے ٹوٹ پڑیں گے کہ جیسے کھانا کھانے والے اپنے پیالے میں ٹوٹ پڑتے ہیں، یعنی کہ کھانے والے برتن پر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ اسی طریقہ پر یہی یہود و نصارہ، یہ کافر لوگ مسلمانوں پر ٹوٹ پڑیں گے۔ اور آج کل کے حالات ہمارے سامنے ہیں کہ جہاں پر بھی اگر ظلم کی چکی میں پس رہا ہے نا کوئی آدمی، کوئی شخص، تو وہ مسلمان ہے۔ اگر جس جگہ پر کسی کے جسم کے چیتھڑے اڑ رہے ہیں نا تو وہ مسلمان ہے۔ اگر جس جگہ پر بھی در بدر کی ٹھوکریں کھا رہا ہے نا تو وہ مسلمان ہے۔ وہی مسلمان ہے کہ جس کے لیے اپنے ہی ملک میں اس کے لیے زمین تنگ کر دی جاتی ہے۔ فلسطینی بیچارے ایک چھوٹی سی ریاست میں رہنے کے باوجود آج تک انہوں نے اپنی جان کی بازی لگائی ہوئی ہے مسجد اقصی کی حفاظت میں۔ وہ تو لڑ رہے ہیں، انہوں نے اپنا حق ادا کر دیا اور کر بھی رہے ہیں اور کرتے بھی رہیں گے، لیکن افسوس ان اسلامی ممالک پر، ان مسلمانوں پر جو اپنے آپ کو مسلم تو کہتے ہیں، کہ جس کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ مسلمان ایک جسم واحد کی طرح ہیں، کہ جسم کے اگر کسی حصے میں کوئی درد ہوتا ہے نا تو اس کے پورے جسم کو وہ درد محسوس ہوتا ہے۔ تو مسلمان بھی ایک جسم واحد کی طرح ہیں، لیکن آج مسلمان کئی حصوں میں بٹ گیا، کئی ٹکڑوں میں بٹ گیا، اور اپنے بھائی کی مدد کے لیے نہ آیا۔ جو بھی مسلمان جہاں پر بھی پس رہا ہے نا، جو بھی مسلمان جس جگہ پر بھی مظلوم ہے نا، اس کی آواز اٹھانے کے لیے اپنا مسلمان ہی آواز نہیں اٹھاتا، اور تو درکنار۔ باقی بھی اگر ہم امید کریں نا کہ جی یہ مسلم ورلڈ، یہ اقوام متحدہ، یہ انسانی حقوق کی تنظیمیں، یہ کچھ بھی نہیں کر سکتی، یہ ان طاقتور یہود و نصارہ کی تو یہ تو لونڈیاں ہیں، یہ تو ان کی غلام ہیں، وہ جیسے ہی ان کو احکام جاری کرتے ہیں یہ اسی کے مطابق ہی عمل کرتی ہیں۔
ہاں اگر ان کے ہاں کوئی واقعہ ہو جائے تو فوراً مسلمانوں کے خلاف کارروائی شروع ہو جاتی ہے، ایسے ٹوٹ پڑتے ہیں مسلمانوں پر کہ ان کو 100% یہ یقین ہو کہ یہ حملہ کرنے والے یہ مسلمان ہی ہیں۔